अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजिज़ हकीम अतहर आपकी खिदमत में हाजिर है। अहबाब, मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर से थोड़ा सा आगे जाएं तो एक वादी है जहाँ पर एक हकीम बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ करते हैं। वो हकीम साहब उन ख़वातीन का इलाज करते हैं जिनको मर्ज़ 18 हो जाता है, उन ख़वातीन का इलाज करते हैं जिनके बच्चे नहीं होते, और वो हकीम साहब उन ख़वातीन का इलाज करते हैं जिनके मेंसेस का मसला होता है। अहबाब, वो हकीम साहब इंतहाई मशहूर हैं। वो सिर्फ़ इसी एक मर्ज़ का इलाज करते हैं। आप जानते हैं कि कश्मीर के लोग इंतहाई खूबसूरत, सफ़ेद और सुर्ख चेहरों के मालिक होते हैं, लेकिन आप यकीन करें वहाँ पर भी खून की कमी का बहुत ज़्यादा मरीज़ है। ये हकीम साहब जो सैयद फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, सिर्फ़ एक चीज़ से इलाज करते हैं, चंद पुड़िया देते हैं और साथ में एक चीज़ बता देते हैं, एक फल बता देते हैं। हाँ, वो ज़रूर कहते हैं कि ये फल हर सूरत में खाना है। मैं उन हकीम साहब के पास गया, मैंने उन्हें बताया कि मैं भी एक छोटा सा हकीम हूँ, एक आजिज़ सा हकीम हूँ, तिफ़्ल मकतब हूँ और सीखना मेरी आदत है। हकीम साहब बड़ी खंदा पेशानी से पेश आए, बहुत मोहब्बत करने वाले इंसान हैं। मैंने कहा, हकीम साहब आपका बड़ा नाम है। चूँकि मैं इस्लामाबाद बैठता हूँ तो इस्लामाबाद से भी सैकड़ों हज़ारों मरीज़ उनसे ठीक हो चुके थे। तो मैंने हकीम साहब से कहा कि हकीम साहब, मुझे कोई दवा जो आपके पास होती है उसके हवाले से आपसे थोड़ी सी रहनुमाई चाहिए थी। तो हकीम साहब मुस्करा दिए, कहने लगे, हकीम साहब वो मेरा रोज़ी रिस्क है और मुझे आपका पता है, आप अपनी वीडियोज़ में नुस्खे बता दिया करते हैं। मैंने कहा, हकीम साहब मैं आपसे वादा करता हूँ आपका नुस्खा नहीं बताऊँगा, आप मुझे वो चीज़ बता दें। हकीम साहब कहने लगे, बेटा बात यह है कि आम सी चीज़ है, लेकिन ये जो शिफा होती है ये मेरे रब के यहाँ से होती है। अहबाब, उन्होंने वो नुस्खा मुझे बताया और साथ में मुझे कहने लगे, हकीम साहब मैं आपको वो अपना सदरी राज, वो अपना ख़ानदानी राज आपको बताने जा रहा हूँ। हकीम साहब आप नुस्खा ज़रूर बता दें, लेकिन आप मैं जिस इलाके में हूँ इस इलाके का नाम आपने सही नहीं बताना। तो मैंने हकीम साहब से वादा कर लिया कि हकीम साहब आपके इलाके का नाम और आपका नाम तब्दील कर दूंगा, लेकिन नुस्खा वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि मैं अपने व्यूवर्स के साथ ये वादा कर चुका हूँ। अहबाब, उस नुस्खे से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, ताकि ये मेरी वीडियोस आपके ज़रिए दूसरे लोगों तक पहुँचेंगी तो ये सदक़ा जारिया बन चुकी होंगी। अहबाब, उससे जो फ़ायदा उठाएगा उसका सवाब यकीनन मुझे तो पहुँचेगा ही, लेकिन आपको भी पहुँचेगा। आज के दौर में ये इंसान जो डिप्रेशन का शिकार है, जो परेशानियों का शिकार है, जो उलझनों का शिकार है, उसे दुआओं की अशद ज़रूरत है। अहबाब, दुआ लेने के लिए, दुआओं की खातिर मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिए। उससे न सिर्फ आपको दुआ मिलेगी बल्कि मुझे भी मिलेगी
اور یہ جو ہماری روز کی الجھنیں ہیں، یہ جو ہمارے روز کے مسائل ہیں، یہ جو ہماری روز کی پریشانیاں ہیں اور گھر میں روز کی بیماریاں ہیں، یہ یقیناً ان دعاؤں سے ختم ہو جائیں گی۔ احباب، وہ حکیم صاحب بتانے لگے، حکیم صاحب نے کہا، حکیم عطر، وہ جو میں پڑیا دیتا ہوں نا، وہ پڑیا تو صرف سرکار پر درود شریف پڑھ کر وہ پڑیا تقسیم کر دیا کرتا ہوں، جو دے دیتا ہے میں لے لیتا ہوں، لیکن جو اس کے ساتھ ایک پھل بتاتا ہوں، بنیادی طور پر وہ پھل ہی اہم ہے۔ میری پڑیا ضرور اہمیت اختیار کر جاتی ہے کیونکہ میں سرکار پر درود شریف پڑھ کر وہ صفوف بناتا ہوں، وہ پڑیا بناتا ہوں، یہ میرا دستور ہے۔ اور احباب، جب آپ کھانا کھانے لگے، جب آپ سفر کرنے لگے، جب آپ چلنے لگے، جب آپ کاروبار کرنے لگے، جب آپ دکان پر موجود ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے رہیں۔ یقیناً آپ کے رزق میں برکت ہوگی، آپ کے کاروبار میں برکت ہوگی، اور یہ سب سے بڑھ کر یہ کہ آخرت میں قیامت کے دن قبر میں ہمارے لیے شفاعت کا باعث ہوگا۔ احباب، یہ درود سلام کی محبت یہ ہم لوگوں کو انشاءاللہ پل صراط سے اس طرح گزار دے گی جیسے ہوا اٹھا کے ہمیں دوسرے کنارے پر پہنچا دے۔ احباب، میں حکیم صاحب سے بڑا متاثر ہوا، میں بڑا حیران ہوا کہ آج کے دور میں ایسی شخصیات موجود ہیں جو یوں آسانی سے نسخے بتا دیا کرتی ہیں۔ لیجئے، میں آپ کو زیادہ انتظار نہیں کراتا، بازار سے اصل لصوص لے لیں جسے ملٹھی کہتے ہیں، بازار سے اصل لصوص ملٹھی لے لیں اور اس کا صفوف کر لیں۔ صرف 15 دن یہ صفوف وہ خواتین استعمال کریں صبح شام جن کے بچے ضائع ہو جاتے ہیں، جن کے بچے پیٹ میں مردہ ہو جاتے ہیں، جن کے پیٹ میں پانی پڑ جاتا ہے، جن کا معدہ بہت زیادہ ڈسٹرب رہتا ہے، جن کو خون کی کمی ہوتی ہے، جن کو مینسز نہیں آتے اور اگر آتے ہیں تو درد کے ساتھ اور کم آتے ہیں۔ لیکن اصل لصوص کے ساتھ جو میں آپ کو چمتکار بتانے جا رہا ہوں، جو آپ کو روشنی کا ایک چراغ دینے جا رہا ہوں، وہ چیری پھل ہے۔ احباب، آپ اپنی مسز کو چیری پھل کھلائیں۔ اس پڑیا کے ساتھ یہ پڑیا درود و سلام پڑھ کر اپنی مسز کو ایک 15 سے 20 دن یا 1 ماہ تک کھلائیں، اور اس کے ساتھ 2 سے 3 ماہ تک روزانہ 5-7 دانے چیری کے کھلائیں۔ 3 ماہ اگر آپ کی جیب برداشت کرتی ہے، 4 ماہ اگر آپ کی جیب برداشت کرتی ہے، تو 5 ماہ آپ اپنی شریک حیات کو، اپنی شریک زندگی کو چیری پھل کھلائیں۔ یہ نسخہ اصل لصوص جو ہے یہ 15 دن سے 1 ماہ تک کھلائیں، لیکن ساتھ میں چیری پھل جو ہے احباب، آپ یقین کریں یہ چیری پھل کے کرشمے ہیں۔ حکیم صاحب نے کہا میری پڑیا ضرور کام کرتی ہے، لیکن اگر چیری پھل نہیں ہوگا تو میری پڑیا بھی اس طریقے سے کام نہیں کرے گی جس طریقے سے کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا ہاں، یہ پڑیا بھی اور وہ چیری پھل بھی درود و سلام پڑھتے رہیں اور کھاتے رہیں، اپنی مسز کو کھلاتے رہیں۔ ہاں، خون کی کمی کا شکار مرد بھی کھا سکتے ہیں، خون کی کمی کا شکار بچے بھی کھا سکتے ہیں، لیکن یہ ان خواتین کے لیے تو بہت خاص ہے جن کے بچے ضائع ہو جاتے ہیں، جن کو خون کی کمی ہو جاتی ہے، ان کے لیے تو یہ بہت خاص ہے، ان کے لیے تو یہ انتہائی اہم ہے، انتہائی اسپیشل ہے، انتہائی خصوصی ہے ان خواتین کے لیے۔ حکیم عطر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ اس طرح کے ٹوٹکے، اس طرح کے زبردست قسم کے نسخے آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ حکیم عطر کو اب اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔